मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे मरकस की अंजील, उसका 11 बाब 11 चैप्टर वर्स 22 टिल 25, 22 से लेके 25 आयात तक। खुदावंद के कलाम पाक में लिखा है, यस्सु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा पर ईमान रखो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समंदर में जा पड़, और अपने दिल में शक ना करे बल्कि यकीन करे कि जो कहता है वो हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो, यकीन करो कि तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। और जब कभी तुम खड़े हुए दुआ करते हो, अगर तुम्हें किसी से कुछ शिकायत हो तो उसे माफ़ करो, ताकि तुम्हारा बाप भी जो आसमान पर है तुम्हारे गुनाह माफ़ करे। खुदावंद के कलाम पाक के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बड़ी बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आइए खुदावंद से हिकमत का रूह मांगे। खुदावंद से मांगे कि आज का कलाम हमारे लिए हो। खुदावंद से मांगे कि आज का कलाम हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फल लाए। जो भी आज हम सुने उस पर अमल करने वाले हों। अपने खुदावंद से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और अपने खुदावंद के आगे झुक जाएं, ताकि खुदावंद हमें माफ़ करे। मांगते हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर अपने शागिर्दों से कह रहे हैं, जवाब देते हैं कि खुदा पर ईमान रखो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समंदर में जा पड़, और अपने दिल में शक ना करे बल्कि यकीन करे कि जो कहता है वो हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। बहुत ही खूबसूरत वादा है खुदावंद यीशु मसीह का, और ये हमारी ज़िंदगियों में पूरा होता है, ज़िंदा होता है ये कलाम हमारी ज़िंदगियों में। आज हम अपने ज़िंदगी में जितने भी पहाड़ हैं उन सब को खुदावंद यीशु मसीह के नाम से बड़े ईमान से हुक्म दें कि वो हमारी ज़िंदगियों से चले जाएं, यीशु के नाम में छोड़ के चले जाएं। और ऐसा ही होगा जब हम एक बच्चे की तरह अपने दिल को पाक करके, साफ करके, अपने यीशु के साथ चलते हुए, अपने यीशु का लहू मांग के, उसके नाम का इकरार करके कि वो हमारा निजात दहिंदा है, उन पहाड़ों से जो हमारी ज़िंदगियों में है आज, चाहे वो बीमारी का पहाड़ है, चाहे वो औलाद की नाफरमानी का पहाड़ है, चाहे वो किसी एडिक्शन का पहाड़ है, चाहे वो आपस के झगड़ों का पहाड़ है, चाहे वो फाइनेंशियल क्राइसिस का पहाड़ है, वो किसी भी किस्म का पहाड़ है, आज हम उस पहाड़ को अपने यस्सु के नाम से हुक्म दें और कहें कि तू हमारे लिए नहीं बनाया गया, क्योंकि हमारा यस्सु पहाड़ों को मैदान करने की कुदरत रखता है। जैसे वो मूसा के साथ था, जैसे कल उसने मूसा के लिए, इसराइलियों के लिए समंदर को 2 हिस्से कर दिया था, आज वो मेरे लिए और आपके लिए इन सब पहाड़ों को हटाने की कुदरत रखता है। अगर हम उस पर ईमान रखें, अगर हम ईमान से उसे कहें, उस पहाड़ से कहें, तो वो हट जाएगा, वो समंदर में जा पड़ेगा। वो फिज़िकल पहाड़ हो, चाहे वो किसी भी किस्म का पहाड़ हो जो आज हमारी ज़िंदगियों में है, हम उसे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हुक्म दें और वो चला जाएगा। हम अपने बाप से मांग लें, हम अपने खुदावंद यीशु से इकरार कर लें कि खुदावंद मैं नहीं कर सकता, मैं कमज़ोर हूँ, मेरा जिस्म कमज़ोर है, मुझ में ताकत नहीं है कि इस पहाड़ से लड़ सकूँ, इस पहाड़ को हटा सकूँ, लेकिन मैं उसी ईमान से जो आपने मुझे बख्शा है, आपके नाम से हुक्म देता हूँ, तो वो हट जाएगा, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह पावर है। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में बहुत ताकत है, बहुत ताकत है। जब हम ईमान से पाक दिल होके उसके नाम को पुकारते हैं, उसके लहू को लगाते हैं, मांगते हैं, तो सब कुछ हो जाता है, वो सब हो जाता है। हर पहाड़ मैदान हो जाता है उसके रूह से। हमारी इसमें कोई ताकत नहीं होती, लेकिन हमारा ईमान ज़रूरी है। हम शक ना करें, क्योंकि इसमें लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो, यकीन करो कि तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। हम शुक्र गुजारी कर लें, हम खुदावंद का शुक्र कर लें कि खुदावंद तूने रहीम होके बख्श दिया, क्योंकि तू बख्श देने वाला खुदावंद है। अगर वो चीज़ हमारे लिए फ़ायदेमंद होगी तो वो हो जाएगा, खुदावंद के हुक्म से वो जारी हो जाएगा।
خداوند کر دے گا. وہ کسی بھی قسم کی بیماری ہے وہ چلی جائے گی، شفا جاری ہو جائے گی. خداوند کا نام آ جاتا ہے تو کوئی بیماری کھڑی نہیں رہ سکتی، شریر کی کوئی چال کھڑی نہیں رہ سکتی، شریر کا کوئی کام چل نہیں سکتا. افسون اور کسی قسم کا جو ہے جادو وہ اسرائیل پہ نہیں چلتا. ہم اسرائیل کا حصہ ہیں، ہم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہیں. خداوند نے ہمیں اسرائیل میں شامل کیا ہے. ہم پہ کسی قسم کا ہتھیار کام نہیں کر سکتا. آج ہم سارے پہاڑوں کو اپنے یسوع کے نام سے حکم دیں، اس کے نام سے، اس کی پاور سے، اور سارا جلال ہمارے یسوع کو ملے، سارا جلال ہمارے خداوند کو ملے اور وہ کام ہو جائے گا. پھر ہم اپنے یسوع کے کاموں کا بیان کریں، اس کی گواہی دیں تاکہ اس کا نام جلال پائے ہماری زندگی میں. آگے لکھا ہے، اور جب کبھی تم کھڑے ہوئے دعا کرتے ہو، اگر تمہیں کسی سے کچھ شکایت ہو تو اسے معاف کرو، تاکہ تمہارا باپ بھی جو آسمان پر ہے تمہارے گناہ معاف کرے. عزیزو، ہم اگر کسی کو معاف نہیں کرتے تو ہم کیسے اپنے باپ سے معافی مانگیں گے؟ جا کے ہم کیسے کھڑے ہوں گے اور کہیں گے کہ اے باپ ہمیں معاف کر دے؟ ہمارے گناہ کرمزی ہوں، جتنے بھی برے ہوں، گندے ہوں، گلیز ہوں، وہ انہیں اٹھا لیتا ہے، وہ انہیں صاف کر دیتا ہے، اپنے اندر چھپا لیتا ہے. اس نے صلیب پہ ہمارے سارے گلاستے اٹھا لی اور اپنی جان دے دی، اور اس کے مار کھانے اور کوڑے کھانے سے ہم نے شفا پائی، ہم نے ساری بیماریوں سے شفا پائی، ہم نے زندگی پائی، ہم نے معافی پائی. اگر اس نے ہمیں معاف کیا ہے تو ہم بھی معاف کریں. ایسا نہ ہو کہ ہم اپنے قرض داروں کو معاف نہ کریں اور اپنے قصورواروں کو معاف نہ کریں، اور ہمارا باپ جو آسمان پر ہے وہ بھی ہمیں معاف نہ کرے. وہ ہمیں معاف کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے اس کی طرح معاف کرے. ہم سب کو معاف کرے، اگر ہم پہ کسی کا کچھ بھی بنتا ہے ہم اسے معاف کریں اور پھر اپنے باپ کے پاس جائیں. وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ معاف کرنے والا خداوند ہے، وہ معاف کرے گا، وہ ہمیں معاف کر دے گا. ہمارے دل کو دیکھ کے کہ میرے بچے نے کسی کے گناہ کو معاف کر دیا، کسی کے ساتھ اپنے ساتھ کی ہوئی کسی کی برائی کو معاف کر دیا، وہ بھی ہمیں معاف کر دے گا. وہ ہمارا دل دیکھ کے ہمیں معاف کر دے گا. وہ بہت ہی رحیم ہے. ہم کسی کے لیے گرج لے کے، کسی کے لیے اپنے دل میں نفرت پال کے، کسی کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو حسد میں پال کے خداوند کے سامنے نہ جائیں. خداوند کے آلٹر پہ جا کے ہم یہ نہ کہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. اگر ہم نے آج کسی کو معاف نہیں کیا تو ہم اسے معاف کریں. اگر ہم کسی سے نفرت کرتے ہیں تو ہم اسے معاف کریں، اس سے محبت کریں. ہم یہ بھی نہ کہیں کہ ہم اپنا مقدمہ جو ہے خداوند پہ اس طرح ڈالے کہ ہم کہیں کہ خداوند تو ہی اس کو پوچھ، نہیں، بلکہ ہم کہیں کہ خداوند تو اس کو برکت دے، خداوند تو اس کو معاف کر. ہم کون ہوتے ہیں کسی کے لیے خداوند سے کچھ بھی ایسا مانگنے والے کہ خداوند کا قہر ہم پہ بھڑک اٹھے؟ میرے عزیزو، جب بھی آپ خداوند آپ کسی کے گناہ کو معاف کرتے ہیں اپنے لیے، تو آپ رحیم ہو کے، جیسا آپ کا باپ رحیم ہے، معاف کریں. آپ کہیں کہ اے باپ اس کو برکت دے، اے باپ اس کو معاف کر، یہ نہیں جانتا تھا کہ اس نے کیا کیا، تو اس کو معاف کر جیسے تو نے صلیب پہ ہم کو معاف کیا. اس طرح آپ اپنے خداوند کے پیارے ہوتے ہیں. آپ خداوند آپ کا دل دیکھتا ہے، اس میں کوئی کھوٹ نہیں ہوتی، اس میں کوئی نفرت نہیں ہوتی، وہ محبت سے بھرا ہوتا ہے، وہ آپ کو معاف کر دیتا ہے. پولس رسول اپنے خط میں کہتے ہیں کہ اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھن ٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانجھ ہوں. اگر میں نبوت کروں، غیر زبانیں بولوں، سب کچھ کروں، اور میرے اندر محبت ہی نہ ہو تو کیا ہے؟ او خداوند ہمیں محبت دے، خداوند ہمیں محبت کرنا سکھائے، کیونکہ اس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. آج ہم بھی معاف کرنا سیکھیں، تاکہ جب ہم معاف کریں، محبت رکھیں، اس کی بنائی ہوئی مخلوق سے محبت رکھیں، ان بندوں سے، چاہے وہ گناہ گار ہیں، کیونکہ اس نے سب کے لیے جان دی ہے. ہم ان سے محبت رکھیں، ہم ان کا اور خداوند کے معاملے میں نہ آئیں، بلکہ ہم اپنے لیے معافی مانگیں. ہمارے اپنے ہی گناہ ہمارے لیے بہت ہیں کہ ہم ان کے بارے میں سوچیں، ہم ان کے لیے معافی مانگیں. ہم دوسروں کے آنکھوں کے تنکوں کو نہ دیکھتے پھرے جبکہ ہماری آنکھوں میں شتیر بھرے ہوئے ہیں. آج ہم اپنے لیے دعا کریں، ہم اپنے لیے معافی مانگیں، ہم دوسروں کے لیے برکت چاہیں، دوسروں کے لیے برکت کا باعث ہوں، چاہے انہوں نے ہمارے لیے غلط بھی کیا ہے، برا بھی کیا ہے. ہم خداوند سے کہیں خداوند انہیں معاف کر، خداوند انہیں برکت دے.
اس کے بعد جب ہم اپنے خداوند کے حضور نیل ڈاؤن ہوں گے، خداوند کے حضور کھڑے ہوں گے، خداوند کے حضور جھکیں گے اور کہیں گے کہ خداوند اس پہاڑ کو میری زندگی سے ہٹا دے، اس بیماری کو میری زندگی سے ہٹا دے، اس مشکل کو میری زندگی سے ہٹا دے، تو خداوند رحیم ہو کے بخش دے گا۔ خداوند کا شکر کر لیں بس، اور دعا کر کے ایمان سے شک نہ کریں، آپ کی زندگی میں، میری زندگی میں وہ سب کچھ ہو جائے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلے ہم سب کو برکت دے، مجھے برکت دے، آپ کو برکت دے، اور ہم سب جو ہے اپنے خداوند کے حضور معاف کیے جائیں اور اپنے خداوند سے معافی مانگے، اور ہم اس کے دل کے موافق ہو جائیں اور ہم اس کو پسند آ جائیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ خداوند کا شکر ہو۔